أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہر میں بیٹھے ہوئے میرے واٹس دوستوں لیڈرز ٹریڈر اور جتنے بھی میرے ساتھ بیٹھے ہوئے کمپنی کے ڈائریکٹر کمپنی کے مینجمنٹ کے لوگ ہیں سب کو میری طرف سے ویلکم اور السلام علیکم اچھا اس طرح ہے کہ سارے بھائیوں کے ساری چیزیں ہمارے سامنے کی ٹریڈ کے حوالے سے بھی کافی سارے جو ہمارے دوست ہیں ہمارے ٹریڈر بھائی ہیں تو سارے کافی سارے پہلے کا شکار تھے لیکن الحمدللہ کچھ معاملات ایسے تھے جن سے کمپنی کو بھی آپ سب کے سامنے تھے لیکن الحمدللہ آپ لوگوں کے بھرپور تعاون سے یہ ساری چیزیں الحمدللہ وقتاً فوقتاً ساری چیزیں حل ہوتی نظر آئی تو الحمدللہ آج دوبارہ ہم جب آپ کے سامنے کھڑے ہیں تو اسی وجہ سے کھڑے ہیں کہ ایک تو المکہ سٹی کا یہ ارادہ ہے کہ آپ سب کو ساتھ لے کے چلے اور ہر دم آپ کے ساتھ کھڑی رہے باقی یہ آفس آج ہمارا یہاں پہ جو نیو آفس تھا اس پہ بھی ہم نے افتتاح وغیرہ بھی کی آپ سب کو یہ بھی ہم نے دکھانا تھا کہ کمپنی کا یہاں پہ بھی آفس ہے اور المکہ سٹی ایسی نہیں ہے کہ وہ صرف اس نیت سے آئی ہے کہ وہ یہاں پہ آ کے کچھ چند مہینے کا یا چند سالوں تک روزگار کر کے جائے نہیں المکہ سٹی کو ڈیلیور کر کے جائے گی یہ پاور ہے انشاءاللہ جب تک وہ مینجمنٹ کا حصہ رہے کمپنی کے ساتھ مختلف ہو کے چلے باقی جتنے میرے ٹریڈر بھائی ہیں الحمدللہ ان سے نہ تو ہمیں کوئی ملا ہے نہ ملا رہے گا